قدم قدم پہنچا حضرات گرامی یہ جناب ولی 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 صاحب ہم آئیے حضرات گرامی اب میں قوم کی سرزمین پر چلنا چاہتا ہوں اور وہاں ایک ایسے شاعر کو اٹھانا چاہتا ہوں دوستو پچھلے دنوں جو جوئی کے ساتھ ساتھ 6-7 پروگرام بڑا بڑا کر کے آئے ہیں دوستو اتنی قلیل مدت میں شاعری کے اس افق پر پہنچ جانا جہاں پہنچنے میں برسوں لگ جاتے ہیں اس شاعر نے اپنے جوان حوصلوں سے بتا دیا کہ کم عمری ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنتی ہے مگر بازو میں جان اور حوصلوں میں اڑان ہے تو کم وقت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کے دیار محبت کے بارہ آبادی ہو رہی ہے بہت شکر گزار ہوں بڑے بھائی ابرار بھوسلے صاحب صاحب اور بڑے قمر صاحب صاحب ان کے حکم پر میں حاضری ہوئی ہے جی جی زیادہ گفتگو نہ کرتے ہوئے بہت بہت کم وقت تک آپ کے بیچ رہوں گا آواز بالکل صاف نہیں دے رہے علی بھائی گواہ ہیں خیر آباد میں تھے شہناز بھائی بھائی اور ہم لوگ بھی ماشاء اللہ وہاں مسجد کی چندہ ہوتا ہے بہت اچھا چندہ ہوتا ہے تو آواز بہت متاثر ہے اس کے اندر چار جسے پیش کر سکتا ہوں میں تھوڑے خاص آ گئے جی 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 عطا ہوگا پیش کر سکتا ہوں سائے اللہ
شرشد صاحب وظیفہ شدی شہنواز بھائی اور شرشد باروکی صاحب سب کچھ سب کو شریک کرتا ہوں تاریخ عمر صاحب بتا رہے ہیں سب سب سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس کے خاص ہاتھ سے ہیں تنویر بھائی بتایا خاص ہاتھ رکھے صلی اللہ علیہ وسلم یقین و چشم عنایت کریں گے خدا سے ہماری شفاعت کریں گے دل و جان مٹا دو محبت نے ان کی عیسیٰ آئے کہ امت نے ان کی دل و جان مٹا دو محبت نے ان کی عیسیٰ آئے کہ امت نے ان کی ये रे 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 रे